अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, सीरत और वफ़ात के बारे में है। उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्तों को ये वीडियो पसंद आएगी। मेरी इस वीडियो को, मेरी इस काविश को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अपने दोस्तों से ये दरख्वास्त है, ये दुआओं भरी वीडियो है, इसको कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। तो प्यारे दोस्तों, प्यारे बहनों, प्यारे भाइयों, आज की इस बाबरकत मजलिस में हम इस अजीम हस्ती का जिक्र करने जा रहे हैं जिन्हें हम सज्जाद और इमाम सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन के नाम से जानते हैं, जिन्होंने करबला में दीन इस्लाम की रूह को दुआओं, इबादत और सब्र के जरिए जिंदा रखा। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन पैन है। आप 5 शाबान 38 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। आपके वालिद गिरामी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और वालदा जनाब बीबी शहर बानो थीं, जो शहंशाह ईरान की बेटी थीं। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का नस्ब एक तरफ से हजरत अली अलैहिस्सलाम और हजरत फातिमा ज़ोहरा सलामुल्लाह से जा मिलता है। और आपको प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इबादत में मशहूर थे। आपकी इबादत का आलिम ये था कि रातों को क़याम में गुजार देते, दुआएं करते, गिरिया फरमाते। आपकी इबादत का मजमुआ सफ़िया सज्जादिया आज भी हमारे लिए हिदायत का ख़जाना है। आपने इबादत और दुआ के ज़रिए दीन मोहम्मदी को दोबारा दिलों में ज़िंदा किया। दुनिया में आपको सज्जाद यानी सजदे करने वाला और ज़ैनुल आबिदीन यानी इबादत गुजारों की जीनत के लक़ब से याद करती है। प्यारे दोस्तों, करबला के मैदान में आप शदीद बीमार थे और इसीलिए जंग में शिरकत ना कर सके, मगर दिल से तमाम मसाइब को देखा। करबला के बाद आप कैदी बनाकर कूफा और शाम ले जाए गए। आपने यजीद के दरबार में नहायत बहादुरी से खुतबा दिया, जिसमें इस्लाम की असल तस्वीर पेश की। यजीद के दरबार में इमाम का खिताब। प्यारे दोस्तों, आप ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ लोगो, हमें पहचानो जिनका जिक्र कुरान में है। हम वही अहले बैत हैं जिनको अल्लाह ने हर नजिस से पाक किया। प्यारे दोस्तों, कैद के दौरान इमाम ने सब्र, दुआ और हलीम से उम्मत को पैगाम दिया कि बातिल के खिलाफ जिहाद सिर्फ तलवार से नहीं, जुबान और किरदार से भी होता है। प्यारे दोस्तों, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने बराह रास्त सियासी हुकूमत से टक्कर ना ली, मगर दुआओं और मंदरजात के जरिए उम्मत को बेदार किया। सफ़िया सजादिया में सिर्फ दुआओं का मजमुआ नहीं, बल्कि एक मुकम्मल फिक्री और तरबीती मंशूर है। प्यारे दोस्तों, आपने उम्मत का इखलाक बेहतरीन किया। ये दुआएं ना सिर्फ अल्लाह से मांगने का तरीका सिखाती हैं, बल्कि एक मोमिन की सफ़ात भी बयान करती हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के शागिर्दों में सईद बिन मुहीब, अबू हमज़ा सोमाली, ज़हरी, मोहम्मद बिन मुस्लिम जैसे जलीलुल कदर उलमाए कराम शामिल थे। आपने इल्म, इखलाक और सब्र से लोगों के दिलों को फतह किया। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने 25 मुहर्रम 95 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में वफ़ात पाई। रिवायात के मुताबिक आपको वलीद बिन अब्दुल मालिक के हुक्म से जहर देकर शहीद किया गया। आपकी तदफीन जन्नतुल बकी में हुई, जहां दीगर आइम्मा कराम भी दफन हैं। करबला के बाद इमाम सज्जाद ने जो मसाइब देखे, अपने वालिद की शहादत के, बीबी ज़ैनब को करबला में खतबात के, अहले बैत की कैद के, मदीना वापस आकर तन्हाई का आलम। फरमाते हैं कि जब खाने के लिए बैठता हूँ तो मेरा दिल भी भर आता है,
کیونکہ میرے بابا کو بھوکا شہید کیا گیا۔ پیارے دوستو، امام سجاد ہمیں سکھاتے ہیں کہ سخت ترین حالات میں بھی کردار اور عبادت کو ترک نہیں کرنا چاہیے۔ آج کے دور میں امام سجاد کی دعائیں، ان کا حلیم اور صابر ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ دعائے کلمات پیارے دوستو کچھ یوں: یا اللہ ہمیں امام سجاد کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں صفیہ سجادیہ کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا، ہمیں اہل بیت سے محبت کرنے والا بنا پیارے دوستو، اور ہمارے دلوں کو پاک اور صاف اور محبت والا کر دے۔ پیارے دوستو، میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ پیارے دوستو، حضرت امام زین العابدین مدینہ سے باہر ایک چھوٹی سی جھوپڑی میں پیارے دوستو رہا کرتے تھے۔ آپ کوئی بادشاہ نہ تھے، ایک درویش اور سادے اور اہل نبی کی اولاد میں سے تھے۔ آپ رہا کرتے تو انہی دنوں میں اس وقت کا بادشاہ پیارے دوستو ولید بن عبد المالک کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میری بیوی کو، جو کہ بہت ظالم ہے اور لوگوں میں بھید بھاؤ کرتی ہے اور خود کو پتہ نہیں کیا سمجھتی ہے، طواف کر رہی تھی کہ حجر اسود کو چومنے لگی اور حجر اسود نے اس کو پکڑ لیا۔ پیارے دوستو، اس نے بادشاہ سے کہا کہ آپ میری مدد کریں، میری بیوی کو چھڑوا دیں۔ پیارے دوستو، بادشاہ نے ہاتھ کھڑے کر لیے اور کہا کہ یہ کام تو امام سجاد ہی کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، وقت کا حاکم امام سجاد کے پاس بھیج رہا ہے، اس کا مطلب یہ کہ دلوں کی محبت، دلوں کی حکومت تو اہل بیت میں تھی۔ پیارے دوستو، وہ تمام بادشاہت کے مالک بھی تھے۔ تو وہ شخص جب حضرت امام سجاد کے پاس آیا اور کہا کہ میری بیوی کو حجر اسود نے جکڑ لیا، پکڑ لیا، تو حضرت امام سجاد نے کہا تیری بیوی دوسروں کو تنگ کرتی تھی، دوسروں کو برا بھلا کہتی تھی، تو اللہ کے حکم سے اللہ نے اس کو پکڑ لیا۔ خیر، حضرت امام سجاد نے کہا چل میں تیرے ساتھ چلتا ہوں۔ اب حضرت امام سجاد نے اپنے ہاتھ اللہ کے حضور بلند کیے ایک خاتون کے لیے، ایک امتی کے لیے، لیکن وہ امتی دوسروں کو برا بھلا بھی کہتی، لیکن اہل بیت کی پیارے دوستو، اہل البیت کے امام، ہمارے امام کی محبت دیکھیں کہ وہ سب کے لیے اپنا ہاتھ اٹھا لیتے تھے۔ پیارے دوستو، سرکار نے ہاتھ اٹھایا اور جیسے ہی ہاتھ نیچے آئے اس عورت کو چھوڑ دیا گیا، اللہ نے اس کو چھوڑ دیا اور وہ سجدے میں گری، اللہ کے حضور معافی مانگی کہ میں کبھی کسی کو چھوٹا نہیں کہوں گی۔ پیارے دوستو، اسی طرح میں آپ کو واقعہ بتاؤں کہ ولید بن عبد المالک ایک دفعہ خانہ خدا کا، خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ تو وقت کا حاکم ہے لیکن کوئی اس کو پوچھ نہیں رہا، لیکن ایک شہزادے آتے ہیں، وہ جیسے ہی آتے ہیں حجر اسود سے لوگ اپنے آپ کو دور کرنا شروع کر دیتے ہیں، جگہ چھوڑ دیتے ہیں۔ امام سجاد پاس جاتے ہیں، حجر اسود کو چومتے ہیں۔ بادشاہ کو یہ دیکھ کر بہت غصہ آیا۔ جب اس نے اپنے وزیر سے پوچھا کہ یہ کون ہے تو بتایا گیا کہ یہ حضرت امام حسین کے بیٹے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے امام سجاد علیہ السلام ہیں، لوگوں کے دلوں میں راج کرتے ہیں۔ بادشاہ کو دل میں بڑا ہی غصہ آیا۔ خیر، اسی بادشاہ نے حضرت امام سجاد کو زہر دے کر پیارے دوستو اس دنیا فانی سے کوچ کیا۔ اس شخص نے زہر دیا اور اپنی آخرت کو خراب کیا۔ پیارے دوستو، اہل بیت تو آج تک قیامت تک پیارے دوستو ہمارے لیے اللہ کے حکم سے زمین پر ہوں گے، اور آخری امام مہدی تک انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ لیکن کہاں گیا وہ یزید، کہاں گئی اس کی اولاد، کہاں گئے وہ لوگ جو کہ خود کو بادشاہ، خود کو جابر، خود کو بڑے بڑے حکمران سمجھتے تھے؟ پیارے دوستو کہاں گئے؟ آج کسی کا کچھ پتہ نہیں۔
امام سجاد نے ہمیں یہی سکھایا، صبر کرو، عبادت کرو، اللہ سے دعا مانگو، اور ہمارے لیے ایسی راہ چھوڑی اپنی کتابوں کی شکل میں جو آج تک ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کیجئے گا، اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔